السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب حضرات خیریت سے اور عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین اکرام، مرکز نظام الدین کی نئی اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور ہمیں جو ہے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ ناظرین اکرام، ہم آپ کو بتا دیں کہ ایک خبر میڈیا کے اندر چلائی جا رہی ہے، حضرت جی مولانا شاہ صاحب کے جو رشتہ دار سہارنپور کے اندر ہیں وہ کرونا پازیٹیو پائے گئے ہیں، اور یہ خبر بہت تیزی سے میڈیا پر پھیل رہی ہے۔ ہم اس خبر کا خلاصہ کرتے ہوئے آپ کو بتا دیں کہ حضرت جی مولانا شاہ صاحب کی جو رشتہ داری سہارنپور کے اندر ہے، سہارنپور کے اندر ایک بڑا مدرسہ ہے، مدرسہ مظاہر علوم۔ اس مدرسے کے جو پرنسپل ہیں مولانا سلمان صاحب، وہ حضرت جی کے سسر صاحب ہیں۔ مولانا سلمان صاحب کی جو صاحبزادی ہیں وہ حضرت جی کے نکاح میں ہیں، اور حضرت جی اس سے جو ہے حضرت جی کا جو آنا جانا ہے وہ اپنی سسرال کے اندر ہے، اور جنہیں کرونا پازیٹیو بتایا جا رہا ہے مولانا ساجد اور واجد، وہ مولانا سلمان صاحب کی ریلیشن میں ہے، وہ ان کے کنوے کے اندر ہے، اور حضرت جی کا جو آنا جانا ہے وہ اپنے سسر صاحب کے ہاں آنا جانا ہے بس۔ اور اسی کے اندر ایک خبر اور چلائی جا رہی ہے کہ وہ لوگ جو ہے مولانا ساجد اور مولانا واجد جو ہے مرکز سے آئے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ مولانا ساجد اور مولانا واجد پہلے فرانس گئے تھے، پھر اس کے بعد وہ لوگ ساؤتھ افریقہ گئے۔ ساؤتھ افریقہ سے آنے کے بعد وہ حضرت نظام الدین کے اندر جو ہوٹل ہے وہ ان ہوٹلوں کے اندر رکے تھے، وہ مرکز نظام الدین کے اندر جو رکے ہیں وہ ہوٹلوں کے اندر رکے ہیں، وہ نہ کہ مرکز کے اندر رکے ہیں۔ مرکز نظام الدین بنگلے والی مسجد کے اندر وہ نہیں گئے تھے، وہ جو رکے تھے وہ ہوٹلوں کے اندر رکے تھے۔ یہ جو ہے انہیں جو بیماری لگی ہے وہ باہر سے لگی ہے، ہو سکتا ہے انہیں بیماری فرانس سے لگی ہو، یا ہو سکتا ہے انہیں بیماری ساؤتھ افریقہ سے لگی ہو، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ باقی الحمدللہ حضرت جی بالکل سیف ہیں، اور حضرت جی کے جو سسر صاحب ہیں مولانا سلمان صاحب، ان کے یہاں بھی کوئی بیماری نہیں، کوئی سب نگیٹو ہے۔ اور یہ ایک چھوٹا سا ویڈیو ہے جو سہارنپور پولیس نے اپنا بیان دیا ہے، آپ سنیں اسے۔ اور مولانا راشد، تو کیا پولیس کو جانکاری تھی کہ نظام الدین مرکز ہو کر آئے ہیں؟ دیکھیے، ہم لوگ کے پاس جب جانکاری ملی ہے، جیسے مولانا سعد کی رشتہ داری یہاں پہ جن کو سہارنپور میں ہے، تب ان کو کھوج کے ہم لوگوں نے ان کی ڈیٹیل نکالا، ان سے پوچھا گیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ فرانس ہوتے ہوئے آئے ہیں، اور یہ نظام الدین مرکز جانے کی ڈیٹیل نہیں بتایا، بٹ ان کا کہنا ہے کہ نظام الدین کے ہوٹل میں، کسی ہوٹل میں رکو گے۔ اسی آدھار پر ان کا بھی سیمپلنگ لیا گیا ہے، جو کل پازیٹیو آیا، پرسوں رات ان کا بھی پازیٹیو آ گیا ہے، ان کو L1 ہاسپٹل بھیج دیا گیا ہے۔ ان سے جڑے ہوئے جتنے بھی اور کانٹیکٹس ہیں ان کو بھی کوارنٹائن بھیجا جا رہا ہے، بھیج دیا گیا۔ جب پولیس پرشاسن لگاتار کہہ رہا تھا کہ نظام الدین جو گیا ہو بتائے، تو کیا انہوں نے جانکاری، جو بھی تتھیہ چھپا رہے ہیں ان کے خلاف FIR رجسٹر کیا جا رہا ہے۔ اچھا، یہ پتہ کیسے چلا کہ یہ نظام الدین کس آدھار پہ؟ دیکھیے، ٹاور لوکیشن کے آدھار پر یہ پتہ تو تھا کہ نظام الدین ان کا لوکیشن ہے، یہ نہیں کوئی کنفرمیشن کر پا رہے تھے کہ نظام الدین میں نظام الدین بہت بڑا ایریا ہے، فار یور انفارمیشن، اس میں مرکز ایک پارٹ ہے، مرکز گئے ہیں کہ نہیں گئے ہیں یہ کنفرمیشن نہیں تھا۔ اچھا سر، یہ لگاتار سننے میں آیا کہ راشن بھی بانٹ رہے تھے اور سبھی جگہوں پہ جا رہے تھے جو مکھیہ منتری سے، اب اس کا کانٹیکٹ نہیں، مکھیہ منتری جی والی میٹنگ میں نہیں ہے، دھرم سبھا میں بھی یہ آئے ہیں، ویپاری سبھا ہے اس میں بھی آئے ہیں، نہیں، اس سمبندھ میں جانکاری اکٹھا کر رہا ہوں، جو بھی آئے ہیں، جو بھی ان کے ٹچ میں رہے ہیں ان کو بھی کوارنٹائن کیا جائے گا۔ آپ کو لگتا ہے کہ کیا یہ ان کے پیچھے کوئی منشا تھی جو انہوں نے یہ چھپایا ہے؟ دیکھیے، اس سوال کے لیے جواب میرے پاس نہیں ہے، آپ لوگ اپنے سوال بناتے رہتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں، فیکٹس پہ بات کرتے ہیں۔ اچھا، ان کے خلاف آپ جانکاری چھپانے کے لیے کیا کاروائی کی؟